प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी उर्दू टीचर बादल और तारे का अगला शुमारा लेकर आई हूँ। प्यारे बच्चों, अपनी बुक यानी कि उर्दू किताब और रफ और पेंसिल आप अपने साथ रखोगे, सामने रखोगे। मैं आज आप लोगों को सवाल नंबर 5 समझाने आई हूँ। आप लोग अपनी बुक पर देखेंगे बादल और तारे नज़म का सवाल नंबर 5। कल तक हमने 4 सवालात मुकम्मल किए। आज सवाल नंबर 5 में कहा गया है हरूफ मिलाकर लिखिए। यहाँ पर जो आप लोग देख रहे हो हरूफ मिलाकर लिखिए। तो हरूफ मिलाकर लिखने में आप लोगों को क्या करना है, ये जो पहला आप लोगों के लिए जो पहली मिसाल है वो है ये है सीन, ये है वाव, ये है रे, ये है जीम। सवाल के हिसाब से आप लोगों को इसको मिलाना है। तो ये क्या बनेगा, ये बनता है सूरज। क्या बनता है? सूरज। ये आप लोगों के लिए मिसाल थी। तो इसी मिसाल के हिसाब से हमें जो नीचे ये हरूफ दिए गए हैं इनको मिलाकर हमें इनका एक अल्फाज बनाना है, बामानी अल्फाज बनाना है। ज़रा देखेंगे दूसरा क्या है। दूसरे में आप लोगों के लिए है बे, जमा अलिफ, जमा दाल, जमा लाम। तो ऐसे में ये एक बामानी लफ्ज़ बनेगा जिसको हम बादल कहते हैं। क्या कहते हैं? बादल। यानी कि बे अलिफ दाल लाम बन गया बादल। तो ऐसे ही एक और है, इसमें भी पहला बे है, बे जमा अलिफ जमा रे जमा शीन। तो इसको मिलाकर ये बन जाएगा बारिश। क्या बन जाएगा? बारिश। इसमें भी हमें क्या करना है? बेल बारिश शीन। क्या बन गया? बारिश। शाबाश बच्चों। ऐसे ही एक और है आप लोगों के लिए, ये है शीन जमा बे जमा नून जमा मीम। तो ऐसे में ये बन जाएगा शबनम। क्या बन जाएगा? शबनम। शीन बे नून मीम। तो बन गया ऐसे में शबनम। तो इसके बाद आता है ते जमा अलिफ जमा रे जमा बढ़िए। तो ये बन जाएगा तारे। क्या बन जाएगा? तारे। शाबाश बच्चों, ये बन गया ऐसे में तारे। एक और है लास्ट, नून जमा कीफ जमा लाम जमा बढ़िए। तो ये बन जाएगा निकले। नून कीफ लाम बढ़िए, निकले। क्या बन गया ये? निकले। नून कीफ लाम बढ़िए हो गया निकले। तो ऐसे में ये जो हरूफ थे जिनको हमें मिलाकर लिखना था, तो पहला बन गया सूरज, दूसरा बन गया बादल, तीसरा बन गया बारिश, चौथा बन गया शबनम, और पांचवा बन गया तारे, और लास्ट में जो है ये है निकले। तो ऐसे में जो आप लोगों का सवाल नंबर 5 था ये मुकम्मल हो गया। ज़रा देखेंगे सवाल नंबर 6 है क्या। सवाल नंबर 6 में आप लोगों को कहा गया है रात के वक्त चांद और तारे जब आसमान पे निकलते हैं तो कैसा मंजर होता है। इस मंजर की अक्कासी अपने ड्राइंग शीट पर करें। प्यारे बच्चों, आप लोगों को पता है आपके घर में आपका ड्राइंग शीट तो मौजूद है जिसमें आप शक्लें उतारते हो। तो ऐसे में जो ये बादल और तारे नज़म आप लोगों ने पढ़ी है उसमें आप लोगों ने चांद, ये बादल और तारे के बारे में समझा है। इस वक्त जो ये सवाल नंबर 6 है उसमें आप लोगों को क्या करना है, चांद और तारे जब आसमान पर निकलते हैं ये मंज़र आप लोगों ने देखा है। इसी मंज़र को आप लोगों को अपने ड्राइंग शीट पर
لکھنا ہے. جیسے کہ آپ لوگ تارے بناؤ گے، ابھی میں دکھاؤں گی، تھوڑا بہت آپ لوگوں کو گائیڈ کروں گی. جیسے کہ یہ تارا بنایا ہے آپ لوگوں نے اپنے ڈرائنگ شیٹ پر، اور ساتھ میں چاند بناؤ گے، آسمان کیسا ہوتا ہے وہ بناؤ گے. اس سے کیا ہے کہ جیسے ہمیں پتہ چلے گا کہ رات کا منظر کیسا ہوتا ہے آپ کے ڈرائنگ شیٹ پر. جیسے کہ چاند آپ لوگوں کو بنانا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ آپ بالکل اپنے ڈرائنگ شیٹ پر بناؤ گے. تو ایسے میں یہ منظر آپ جب بناؤ گے اس ڈرائنگ شیٹ پر، ایسا لگے کہ جیسے ہم آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں اور اس میں ہمیں تارے اور چاند نظر آ رہے ہیں. یہ آپ لوگوں کو خود کرنا ہے گھر میں بیٹھ کے. تو ایک اور سوال ہے یہاں پر، سوال نمبر 7. اس میں آپ لوگوں کو کہا گیا ہے گھر پر کرنے کا کام، یعنی کہ آپ لوگوں کو گھر بیٹھے یہ کام کرنا ہے. کرنا کیا ہے، ایک ڈرائنگ شیٹ لیجئے، اس پر زمین کی شکل بنائیے، ٹھیک، اور پھر رنگ بھر کر پانی اور خشکی کا تناسب ظاہر کیجئے. اس کام میں آپ گھر کے کسی فرد سے مدد لیجئے. آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے، گھر بیٹھے بیٹھے آپ لوگ پھر سے ایک ڈرائنگ شیٹ لیں گے، اس پر آپ زمین کی شکل بنائیں گے. آپ لوگوں کو پتہ ہے زمین تو گول ہے، اس پر آپ پورا ایک اچھا خاصا اول شیپڈ گول لکھو گے. تو اس میں بناؤ گے پہلے مطلب گول، پھر اس میں ایسے رنگ بھرو گے جس میں ہمیں پتہ چلے گا پانی کا حصہ اور خشکی کا حصہ. تو ایسے میں ہمیں زمین کا تناسب، جیسے آپ لوگوں کا یہ ڈرائنگ شیٹ زمین کا تناسب، ہمیں زمین کا جو سٹرکچر ہے وہ ہمیں ظاہر ہوگا. تو اس کام میں اگر آپ کسی فرد سے گھر میں مدد لیں گے تو وہ اچھی بات ہے. یعنی کہ اپنے گھر میں جو آپ کے ممی پاپا ہے یا انکل آنٹی ہے، کوئی بھی بندہ ہو جس کو پتہ ہو یہ سوال ہمیں کیا کہہ رہا ہے، اس کی مدد آپ لیں گے مطلب اس کام کو کرنے کے لیے. اس کے بعد سوال نمبر 8 ہے، اس میں آپ لوگوں کو کہا گیا ہے استاد بچوں سے یہ نظم بلند آہنگ میں ترنم کے ساتھ پڑھائیں. یعنی کہ یہ والی ذمہ داری میری ہے. اس وقت مجھے آپ لوگوں کو جو نظم ہم نے پڑھی ہے اس کو ترنم کے ساتھ پڑھائے. چلو جائیں گے ہم پھر سے ہم نظم کی طرح. تو ہم پڑھیں گے نظم، آپ بھی میرے ساتھ پڑھو گے، مجھے پوری امید ہے جیسے میں پڑھوں گی آپ بھی پڑھو گے. ختم ہوا دن سورج ڈوبا، شام ہوئی اور برے تارے جگمگ جگمگ کرتے آئے، نور کے ٹکڑے پیارے پیارے. دور کہیں سے ٹھنڈے ٹھنڈے تیز ہوا کے جھونکے آئے، کاندھوں پر اپنے وہ اٹھا کر چھوٹے چھوٹے بادل لائے. ان کو دیکھ کے اور بھی برسا نور مسرت کا تاروں سے، کوئی چھپا اور کوئی نکلا بادل کے ان انباروں سے. کھیل رہے ہوں جیسے بچے آنکھ مچولی گلی گلی میں، یا شبنم کے قطرے چمکے اوجھل ہو کر گلی گلی میں. پیارے بچوں، مجھے پوری امید ہے آپ لوگوں نے اس کو میرے ساتھ ترنم کے ساتھ پڑھا ہوگا. تو ایسے میں یہ جو بادل اور تارے چیپٹر تھا، سبق تھا، یہ آج اختتام ہو گیا ہے. کل میں نیا سبق لے کر آ جاؤں گی. اس سے پہلے میں آپ لوگوں کو پھر سے کہتی ہوں، آپ لوگوں کو جو بھی سوالات میں نے دکھائے ہیں ان کو آپ اپنے نوٹ بک پر قلم بند کرو گے، یعنی کہ لکھو گے اچھی طرح سے صاف صاف. تو کل میں نیا سبق لے کر آ جاؤں گی. تب تک کے لیے خدا حافظ.